आज 16 रजबुल मुरजब रिज़्क़ का बादशाह जुमा। औलाद, दौलत, रिज़्क़, नया घर, शादी के हसूल, मुश्किलात, बीमारी और कर्ज से निजात का पावरफुल वजीफ़ा है। अल्लाह पाक सब कुछ अता फरमाएंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज माह रजबुल मुरजब का जुम्मतुल मुबारक है, यानी कि 2 रजब का दिन है और जुम्मतुल मुबारक पहला जुमा है। आज इसके लिए जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ वो चीनी पर आपने सूरतुल इखलास को पढ़ना है। अल्लाह वालो, जुमे का दिन नहायत ही बाबरकत और फजीलत वाला दिन है, और जब ये दिन रजबुल मुरजब में हो तो इसकी फजीलत और बरकत का तो कोई हिसाब ही नहीं है। ये बड़ा ही ताकतवर वजीफ़ा है। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और सूरह इखलास का वजीफ़ा है, जो आपने एक मुट्ठी चीनी पर कर लेना है। आप किसी भी परेशानी में मुब्तला हैं, किसी भी तकलीफ़ में या किसी भी मुसीबत में मुब्तला हैं, या फिर किसी भी आप हाजत को पूरा करने के लिए, फिर चाहे वो रिज़्क़ में इजाफे के लिए है, औलाद को फर्मा बरदार बनाने के लिए है, या फिर किसी भी वजह से आप परेशान हैं, बच्चियों के रिश्ते नहीं हो रहे, बच्चे पढ़ लिख गए हैं, डिग्रियां ले ली हैं मगर नौकरियां नहीं मिल रही, घर में बेबरकती है, कारोबार पहले अच्छा चलता था लेकिन अब कारोबार में बरकत नहीं है, पैसे तो आते हैं लेकिन पता नहीं चलता कि कहाँ के कहाँ लग जाते हैं, औलाद बदतमीज़ हो चुकी है, घर में लड़ाई झगड़े हैं, नहूसत है, घर में बीमारियों ने डेरा डाल रखा है, या फिर आप कर्ज के तले दब चुके हैं और कोई आपको रास्ता नज़र नहीं आ रहा कि कर्ज से निजात कैसे हासिल की जाए, कोई वसीला नहीं पैदा हो रहा, तो अल्लाह वालो, आपने इस वजीफ़े को कर लेना है। मेरे बहुत सारे बहन भाइयों को इस वजीफ़े से फ़ायदा हुआ है। जिन जिन को मैंने ये वजीफ़ा दिया है, अल्लाह के हुक्म से आज वो करोड़ों के मालिक हैं। इतना अल्लाह ने उनको फ़ायदा दिया है। तो आप भी इस वजीफ़े को एक बार ज़रूर और ज़रूर ट्राई करें। हो सकता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप पर भी मेहरबान हो जाए। अल्लाह वालों कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरे कुरान मजीद फुरकान हमीद का निचोड़ सूरह फातिहा में रख दिया है, और फिर सूरह फातिहा का निचोड़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में रख दिया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 सिफाती नाम भी मौजूद हैं। याद रहे कि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात करीमी जोश में आती है तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जो भी मांगा जाता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाते हैं। अल्लाह वालों, माह रजबुल मुरजब हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। ये 4 हुर्मत वाले महीने ऐसे हैं जिनकी हुर्मत साबका उम्मतों में भी चली आ रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, माह रजब मेरा महीना है, जिसने माह रजब की ताज़ीम की, इज़्ज़त की, उसने मेरी ताज़ीम की, मेरी इज़्ज़त की। जो मेरी ताज़ीम करेगा दुनिया में भी और आखिरत में भी मैं उसको इज़्ज़त दे कर दिखाऊंगा। अल्लाह वालों, अगर दुनिया की परेशानी से निकलना चाहते हो, मुसीबतों से निकलना चाहते हो, आने वाले अय्याम में आजमाइशों से बचना चाहते हैं, तो आपके पास ये एक सुनहरी मौका है। माह रजबुल मुरजब भी शुरू हो गया है और नया साल भी शुरू हो गया है। माह रजब का ये पहला जुमा है। अपनी ज़ात के लिए मांगना चाहते हो, अपनी सेहत के लिए मांगना चाहते हो, बेटियों के रिश्ते के लिए परेशान हो, बेटियों के लिए अच्छे और सालेहा नेक रिश्ते चाहते हो, माली तंगदस्ती है, कुशादा और हलाल रिस्क मांगना चाहते हो, इसी तरह अगर बीमारियों ने घेरा हुआ है, बदइखलाकी ने जकड़ा और पकड़ा हुआ है, तमाम परेशानियों से निजात चाहते हो, या फिर कर्ज है,
کہ اس کے کوئی اسباب پیدا نہیں ہو رہے، قرض سے خلاصی چاہتے ہو تو تب بھی اس عمل کو کر لو۔ اللہ والو، بیماریوں سے جان چھڑانی ہے تو تب بھی یہ عمل کرنا پڑے گا۔ گھر میں بد اخلاقی، بے برکتی، نحوست ختم کرنی ہے، لڑائی جھگڑے ختم کرنے ہیں تو تب بھی یہ عمل کرنا پڑے گا۔ گھر سے جادو ٹونے سے جان چھڑانا چاہتے ہو تو تب بھی یہی عمل کریں گے۔ پھر زندگی میں کوئی اور خواہش ہے جو پوری نہیں ہو رہی، اتنا آسان عمل اور ایک ہی وقت کا یہ عمل ہے، اور یہ عمل کر لو۔ اگلے ہی لمحے جو دعا کرو گے انشاءاللہ تعالی العزیز، اللہ رب العزت آپ کی دعا کو کبھی بھی رد نہیں کرے گا۔ تو اللہ والو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی التماس ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھ لیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے کسی ایک مسئلے کا حل، کسی ایک پریشانی کا حل، کوئی ایک ایسی حاجت، دلی مراد پوری ہو جائے جو سالوں سے پوری نہیں ہو رہی تھی، اور آپ نے یہ کہہ کر چھوڑ دیا تھا کہ اب یہ کبھی بھی پوری نہیں ہوگی۔ تو اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقین کریں کہ میرا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ روحانی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت اسی وقت مل جائے گی۔ اللہ والو، یہ وظیفہ آپ نے جمعے کے دن عصر کے بعد کرنا ہے، اور جس بھی حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنا چاہیں، کسی بھی پریشانی کے لیے کرنا چاہیں تو اپنے مقصد کی نیت کر لیں۔ یہ ضروری ہے کہ وظیفے کو آپ نے جمعے کے دن عصر کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے کرنا ہے۔ اس وقت کا خیال رکھنا بے حد ضروری ہے۔ اگر یہ وقت آپ سے مس ہو گیا تو پھر آپ کو 7 دن انتظار کرنا پڑے گا۔ اللہ والو، کرنا کیا ہے؟ اگر تو آپ کی کوئی ایک ایسی حاجت ہے، جیسے کہ اولاد کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں، اولاد کی نافرمانی کے لیے کر رہے ہیں، کسی مریض کی صحت یابی کے لیے کر رہے ہیں، تو آپ نے اس وظیفے کے لیے تھوڑی سی چینی لے لینی ہے، تاکہ یہ چینی متاثرہ لوگوں کو کھلائی جا سکے۔ اور اگر کسی پریشانی کے لیے کر رہے ہیں تو بے شک آپ چینی نہ لیں، ویسے ہی آپ اس عمل کو کر لیں۔ اس وظیفے کو آپ نے جمعے کے دن عصر کے بعد سورج غروب ہونے سے پہلے کر لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے، شان والے، بزرگی والے نبی پر آپ نے رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے درود پڑھ کر ہدیتاً، تحفتاً، نذرانتاً پیش کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم کی کرنی ہے، اور پھر آپ نے ایک تسبیح سورۃ الاخلاص کی پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اور آخر میں آپ نے 3 بار درود ابراہیم دوبارہ سے پڑھ لینا ہے۔ یہ وظیفہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اللہ والو، اگر آپ نے چینی پر کیا ہے تو آپ نے چینی پر دم کر لینا ہے، اور اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے یہ چینی آپ نے ان کو کھلانی ہے۔ جس عورت کے اولاد نہیں ہوتی اس کو کھلا دے، اللہ رب العزت اس کو اولاد نرینہ عطا فرمائیں گے۔ میاں بیوی کی محبت کے لیے بھی یہ چینی کھلائی جا سکتی ہے۔ اور اگر کسی پریشانی کے لیے یہ عمل کیا ہے تو وظیفہ مکمل کرنے کے بعد اپنی پریشانی کے لیے اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں، انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کی پریشانی اللہ رب العزت دور فرما دیں گے۔ وظیفے کو آپ نے پورے یقین اور دل کے ساتھ کرنا ہے، کیونکہ جمعے کے بعد عصر سے لے کے سورج کے غروب ہونے تک کی گھڑی بڑی اہم ہوتی ہے۔ اس گھڑی میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، جو بھی دعا مانگی جائے اللہ رب العزت اس دعا کو رد نہیں فرماتے۔ تو اللہ والو، کوشش کریں کہ آپ اس عمل کو لازمی کر لیں۔ اور چینی آپ نے اپنے گھر کے ڈبے میں ڈال لینی ہے، چائے بنائیں، شربت بنائیں، دودھ میں ڈال کے دیں، میٹھی کوئی چیز بنا کے کھلائیں، آپ پورے گھر والوں کو یہ چینی کھلا سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی العزیز۔ بچوں کے ساتھ بڑے بھی آپ کی عزت کرنے لگ جائیں گے، بیماروں کو شفا ملنی شروع ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے چینی نہیں لی تو پھر آپ نے رو رو کر اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر دعائیں کرنی ہے۔ یہ تو دعاؤں کی قبولیت کے مہینے شروع ہو چکے ہیں۔ اللہ والو، سورہ اخلاص کا کثرت کے ساتھ اس مہینے میں آپ نے کثرت کے ساتھ سورہ اخلاص کا ورد کرنا ہے، کیونکہ سورہ اخلاص اللہ رب العزت کی وحدانیت کو بیان کرتی ہے، اللہ رب العزت کی لاڈلی صورت ہے، اللہ رب العزت کا حسب نسب اس صورت میں بیان کیا گیا ہے۔ تو اللہ والو،
اس صورت کو بیان جب آپ پڑھتے ہیں تو اللہ رب العزت بڑے خوش ہوتے ہیں. تو کثرت کے ساتھ اس صورت کو اس مہینے میں پڑھیں اور اللہ کو راضی کریں اور اللہ سے اپنی دعائیں اور مرادیں پوری کروا لیں. انشاءاللہ تعالی العزیز وہ کبھی بھی خالی نہیں لوٹا.